کرتے ہیں. بھائی نے کہا کہ میں نے غصے میں زوجہ کو 3 طلاق دی, میں نے کہہ دیا میں نے تجھے طلاق دی طلاق دی طلاق دی, اس کا حل کیا ہے؟ بھائی جان حل اب کچھ بھی نہیں ہے, طلاق غصے میں ہی دی جاتی ہے, پیار میں کوئی بھی طلاق نہیں دیتا. یہ مسئلے آپ کو پہلے سیکھنے چاہیے. اور میں تمام بہن بھائیوں کو بار بار یہی کہتا ہوں, خدارا اپنے بچوں کی شادی سے پہلے ان کو حقوق زوجین کورس کروائیں, انہیں باقاعدہ پتہ ہو کہ کون سے الفاظ سے طلاق ہو جاتی ہے, کون سے الفاظ سے بیوی فوراً حرام ہو جاتی ہے, کن الفاظ کی وجہ سے یا کن اعمال و افعال کی وجہ سے نکاح ٹوٹ جایا کرتا ہے. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے اور اپنی اولاد کی شادی کر دیں گے اور خدا نخواستہ ایسا کوئی مسئلہ ہو گیا تو آپ کی اولاد یا آپ کی وجہ سے شریعت تبدیل نہیں ہو جائے گی. بعض اوقات تو میرے پاس ایسے ایسے کیسز آئے ہیں, 10-10 سال 15-15 20-20 سال حرام زندگی گزارتے رہے ہیں اور پھر انکشاف ہوا ہے کہ جو اولاد ہوئی ہے وہ بھی غلط قسم کے معاملات سے ہو گئی ہے اور ایک دوسرے پہ وہ حرام زندگی گزار رہے تھے, ایک دوسرے پر حرام ہو چکے تھے. اس لیے بہرحال تو غصے میں 3 طلاقیں ہو گئی ہیں. اب اگر آپ دونوں ملنا چاہتے ہیں تو حلالہ کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کی زوجہ پہلے آپ کی عدت گزاریں, عدت گزارنے کے بعد انہیں 3 حیض عدت ہوگی, اور اگر وہ حاملہ ہیں تو جب تک بچہ پیدا نہ ہو عدت چلے گی, بچہ پیدا ہو جائے یا 3 حیض گزر جائیں اس کے بعد وہ کسی شخص سے اپنی مرضی سے شادی کریں گی, اس کے بعد ان میں جسمانی تعلق قائم ہونا لازم ہے. پھر وہ شخص فوت ہو جائے یا اپنی مرضی سے آپ کی زوجہ کو یا ایکس وائف کو طلاق دے, اس کے بعد وہ ان کی عدت گزار کر پھر آپ سے نکاح کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے. لوگ بہت سے لوگ آپ کو دوسرے راستے بھی بتائیں گے لیکن وہ خلاف شرع ہیں. جو میں آپ کو عرض کر رہا ہوں وہ بالکل صحیح راستہ ہے اور یہی شریعت کا راستہ ہے. اس لیے اب آپ کو صبر کرنا ہوگا اور اپنے غصے کو ضبط کریں. آج زوجہ ہاتھ سے نکلی ہے, کہ ایسا نہ ہو کہ کل آخرت بھی ہاتھ سے نکل جائے. احتیاط کریں.